بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب کیسے؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے انشاءاللہ. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہر عبادت کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ قبول ہے کہ نہیں، مگر درود شریف ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ ہم درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجتے رہیں اور رحمتیں برکتیں سمیٹتے رہیں انشاءاللہ. آمین سم آمین یا رب العالمین. سے مجھے تو نہیں آ رہا کیمرے میں نظر، آپ لوگوں کو آ رہا ہوگا. آج وینسڈے ہے، آپ کو ٹیوزڈے کا منظر دکھایا تھا، وینسڈے کا ہے. کافی دنوں بعد سورج صحیح سے نکلا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آج بادل بالکل صاف ہے، رات تک کا کیا منظر ہوگا کچھ پتا نہیں.